नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। डेक्कन मीडिया के उर्दू ख़बरनामे में आप तमाम का इस्तकबाल है। मैं हूँ इस्माइल रेहान। पेश खिदमत है सुर्खियाँ। कुंभ मेले में भगदड़ से दर्जनों अफराद हलाक और ज़ख्मी। सदर जमहूरिया और वज़ीर आज़म का इजहार अफसोस। शाही स्नान मनसूख करने का फैसला। कांग्रेस पार्टी ने दिल्ली असेंबली इंतखाबात के लिए जारी किया इंतखाबी मंशूर। 5 जमानतों का ऐलान। आलूदगी कम करने पर जोर। वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ की शरंगेजी। कहा, मीर बाकी ने संभल में मंदिर तोड़कर मस्जिद बनवाई थी। तीसरे टी20 मैच इंग्लैंड ने हिंदुस्तानी टीम को दी शिकस्त। वरुण चक्रवर्ती ने लिए 5 विकेट। और अब खबरों की तफसील। भारतीय रियासत उत्तर प्रदेश में हुक्काम ने बताया कि प्रयागराज में महाकुंभ मेले में भगदड़ मचने से दर्जनों अफराद जख्मी हो गए। मीडिया के मुताबिक अब तक तकरीबन 20 अफराद के हलाक होने की तस्दीक की गई है। कुंभ मेले के दौरान मौनी अमावस्या का दिन सबसे मुकद्दस है। इस रोज गंगा और जमुना के संगम में डुबकी लगाने के लिए लाखों लोग जमा हुए और हुक्काम के मुताबिक भगदड़ का यह वाकया अलस सुबह पेश आया। अभी तक हुक्काम की जानिब से हलाकतों की तादाद के बारे में कोई सही तादाद पेश नहीं की गई है। ताहम मीडिया में इसके मुख्तलिफ आदाद शुमार सामने आए हैं। इत्तला के मुताबिक हुजूम से कुचलने के बाद कम अज कम 15 अफराद हलाक हुए। अलबत्ता जाए वक़्वा के वीडियोज़ और तस्वीर में परेशान कुन ख़ानदान के दर्जनों अफराद को आर्जी हस्पतालों के बाहर इंतज़ार करते हुए देखा गया। अफरा तफरी के मकाम पर ज़मीन पर बिखरे हुए बहुत से कपड़े, बैग और जैकेट्स देखे गए हैं। इस दौरान सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने कहा, प्रयागराज महाकुंभ में भगदड़ का वाकया इंतहाई अफसोसनाक है। मैं ज़ख्मी अक़ीदतमंदों के अहले खाना से ताज़ियत का इजहार करती हूँ और खुदा से दुआ गो हूँ कि तमाम ज़ख्मी अक़ीदतमंद जल्द सेहतयाब हों। महाकुंभ में भगदड़ पर वज़ीर आज़म मोदी ने कहा, प्रयागराज महाकुंभ में जो हादसा हुआ है वो बहुत अफसोसनाक है। मैं उन अक़ीदतमंदों के तईं गहरी ताज़ियत करता हूँ जिन्होंने इसमें अपने प्यारों को खो दिया है। इसके साथ मैं उनकी जल्द सेहतयाबी की दुआ करता हूँ। मैंने इस सिलसिले में वज़ीर आला योगी जी से बात की है और रियासती हुकूमत के साथ मुसलसल राब्ते में हूँ। कांग्रेस के रहनुमा राहुल गांधी ने प्रयागराज में महाकुंभ के दौरान पेश आए भगदड़ के वाक़ये पर गहरे दुख और तशवीश का इजहार किया है। इस हादसे में मुताद्दिद अक़ीदतमंदों की जान चली गई और कई दीगर शदीद जख्मी हो गए। राहुल गांधी ने मुतासिरा ख़ानदानों से हमदर्दी का इजहार करते हुए कहा कि इस तरह के हादसात इंतहाई अफसोसनाक हैं। उन्होंने जख्मियों की जल्द सेहतयाबी की दुआ की और गमज़दा ख़ानदानों से यकजहती का इजहार किया। राहुल गांधी ने हादसे के लिए इंतज़ामिया की बदइंतज़ामी को जिम्मेदार ठहराया। उनका कहना था कि इंतज़ामिया ने अक़ीदतमंदों की सलामती के बजाय वही IP मूवमेंट पर ज़्यादा तवज्जो दी, जिसकी वजह से भगदड़ जैसे हालात पैदा हो गए। उन्होंने जोर दिया कि महाकुंभ जैसे बड़े इवेंट में आम अक़ीदतमंदों की सलामती को अव्वलीन तरजीह दी जानी चाहिए थी। कांग्रेस पार्टी ने दिल्ली असेंबली इंतखाबात के लिए अपना इंतखाबी मंशूर जारी कर दिया। इस मंशूर में 5 जमानतों का ऐलान किया गया है जो दिल्ली के आवाम के लिए अहमियत रखती हैं। इस मौके पर कांग्रेस के सीनियर रहनुमा जयराम रमेश ने इस बात पर जोर दिया कि गारंटी का मतलब अवाम का हक है, जिसके मुताबिक अगर वादे पूरे न किए गए तो अवाम कानूनी रास्ता इख्तियार कर सकते हैं। कांग्रेस पार्टी ने दिल्ली के अवाम के लिए दर्ज झैल 5 जमानतों यानी गारंटियों का ऐलान किया। दिल्ली के अवाम को रोजगार फराहम करने के लिए हुकूमत हर मुमकिन इक़दाम करेगी। दिल्ली में तालीमी निज़ाम की इस्लाह के लिए फौरी इक़दाम किए जाएंगे ताकि बच्चों को बेहतर तालीम फराहम की जा सके। दिल्ली में सेहत के शोबे में बेहतरी लाने के लिए जदीद हस्पतालों और तिब्बी सहूलतों का क़याम अमल में लाया जाएगा। दिल्ली में फ़िज़ाई आलूदगी को कम करने के लिए इक़दाम किए जाएंगे ताकि आवाम को साफ़ और सेहतमंद माहौल फराहम किया जा सके। दिल्ली के आवाम को साफ़ पानी और सफाई के निज़ाम की बेहतरीन सहूलत फराहम की जाएगी। जयराम रमेश ने मंशूर की तकरीब में कहा कि गारंटी का लफ्ज़ आजकल दीगर जमातों के ज़रिए भी इस्तेमाल हो रहा है, लेकिन इसका इस्तेमाल सबसे पहले कांग्रेस ने कर्नाटक इंतखाबात में किया था। उन्होंने मजीद कहा कि कांग्रेस पार्टी हमेशा अपने वादों को पूरा करती है और उसका साबिक़ा रिकॉर्ड इस बात का सबूत है। उनका कहना था कि कांग्रेस पार्टी ने मनमोहन सिंह के दौर में कौमी दिही रोजगार गारंटी कानून मुतारफ कराया था, जो एक कामयाब मिसाल है। वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ मुस्लिम मुखालिफ बयानात के ताल्लुक से अक्सर सुर्खियों में रहते हैं। मंगल को भी उन्होंने अपनी इसी रोश को बरकरार रखा।
لکھنؤ میں منعقدہ ایک نجی ٹی وی چینل کے پروگرام میں بھی انہوں نے کئی مسلم ایشوز پر متنازع باتیں کہیں۔ انہوں نے کہا کہ میر باقی نے سنبھل میں شری ہری کے مندر کو گرا کر وہاں مسجد بنائی تھی۔ ساتھ ہی انہوں نے وقف ایکٹ میں ترمیم کو موجودہ وقت کا اہم تقاضا قرار دیا۔ انہوں نے یہاں تک کہا کہ کیا ہندوستان کا مسلمان یہ ماننے کے لیے تیار ہے کہ بھگوان رام ان کے اجداد میں سے ہے؟ پروگرام میں وزیر اعلیٰ یوگی نے ملک اور ریاست کے کئی سلگتے ہوئے مسائل پر اپنی رائے ظاہر کی۔ بجلی کی چوری، خوشامد کی سیاست اور کمبھ کی تیاریوں جیسے موضوعات پر بھی کھل کر بات کی، مگر مسلمانوں کے تعلق سے کئی متنازع باتیں کہہ گئے۔ انہوں نے کہا کہ وقف قانون کو وقت کی ضرورت کے مطابق تبدیل کیا جا رہا ہے اور کسی بھی تبدیلی کا مقصد معاشرے میں شفافیت اور انصاف کو یقینی بنانا ہے۔ جس طرح ملک میں CAA لاگو کیا گیا ہے، اسی طرح وقف بل میں ترمیم کے بعد اسے بھی لاگو کیا جائے گا۔ آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ اور مسلمانوں کی تمام دینی و ملی جماعتوں نے اتراکھنڈ میں یونیفارم سول کے نفاذ کو انتہائی افسوسناک اور ملک کے لیے بدبختانہ قرار دیا ہے۔ مسلم قائدین نے کہا کہ جوائنٹ پارلیمانی کمیٹی کے ذریعے تمام جمہوری و اخلاقی قدروں اور مسلمانوں کے دستوری حقوق کو پامال کیا گیا۔ کروڑوں کی تعداد میں دی گئی ان کی آراء، ان کے جذبات و احساسات کو نظر انداز کر کے، نیز اپوزیشن ممبران کی تجاویز کو مسترد کر کے بل کی منظوری کی سفارش انتہائی نامعقول، غیر جمہوری اور مسلمانوں کے حقوق پر دست درازی ہے۔ ریاست اتراکھنڈ کا UCC قانون غیر جمہوری، غیر دستوری اور شہریوں کے بنیادی حقوق پر دست درازی ہے، لہٰذا ہمارے لیے یہ ہرگز بھی قابل قبول نہیں ہے۔ ملک کا دستور مسلمان سمیت تمام شہریوں کو اپنا مذہبی عقیدہ رکھنے اور مذہبی تعلیمات پر عمل کرنے کی آزادی دیتا ہے۔ مسلم پرسنل لا دین اسلام کا جزو لا ینفک ہے، جسے شریعت اپلیکیشن ایکٹ 1937 کے ذریعے تحفظ بھی فراہم کیا گیا ہے۔ ویسے بھی کسی ریاست کو یونیفارم سول کوڈ بنانے کا ہرگز بھی اختیار نہیں ہے، یہ ریاستی حدود سے مجرمانہ تجاوز ہے۔ بورڈ کے بنگلور اجلاس میں یہ طے کیا گیا تھا کہ اتراکھنڈ UCC کو عدالت میں چیلنج کیا جائے گا۔ گزشتہ سال جولائی میں مسلمانوں کے علاوہ سکھ، عیسائی، بدھ، دلت اور آدیواسی طبقات نے ایک مشترکہ پریس کانفرنس میں یہ واضح کر دیا تھا کہ انہیں کسی بھی قیمت پر UCC منظور نہیں ہے۔ ہم اتراکھنڈ کے مسلمانوں اور دیگر شہریوں سے اپیل کرتے ہیں کہ وہ ان سے ہرگز بھی متاثر نہ ہوں، اپنے مذہبی و روایتی قانون پر کوئی مصالحت اختیار نہ کریں۔ انشاءاللہ جمہوری دائرے میں رہتے ہوئے اس کی ہر سطح پر مخالفت کی جائے گی۔ حکومت مسلمانوں کے صبر کا امتحان نہ لے اور نہ ہی ملک کو جمہوریت کے بجائے تاناشاہی کی طرف لے جائے۔ اقلیتوں کی جائیدادوں پر قبضہ جمانے کی کوشش سراسر ظلم ہے، جس کو کوئی بھی انصاف پسند گروہ قبول نہیں کر سکتا۔ ہمیں افسوس ہے کہ NDA کی حلیف جماعتوں نے اپنا کردار نہیں نبھایا اور BJP کے فرقہ وارانہ ایجنڈے کا ساتھ دیا۔ ہم حزب مخالف کی سیکولر پارٹیوں سے اپیل کرتے ہیں کہ وہ اگر یہ بل پارلیمنٹ میں پیش کیا جاتا ہے تو متحدہ طور پر اس کی پرزور مخالفت کریں۔ ہم حکومت سے بھی مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ اس ترمیمی بل کو واپس لے اور سابقہ قانون کو برقرار رکھے، ورنہ مسلمانوں کے لیے عوامی جدوجہد کے علاوہ کوئی اور راستہ نہیں بچے گا اور نتیجتاً جو صورتحال پیدا ہوگی اس کے لیے حکومت ذمہ دار ہوگی۔ وقف کے املاک کو بچانے کے لیے ہم تمام جمہوری و دستوری ذرائع کا بھرپور استعمال کریں گے، جس میں کل ہند احتجاجی تحریک بھی شامل ہے۔ اس کے لیے اگر ہمیں سڑکوں پر آنا پڑے یا جیل جانا پڑے تو اس سے بھی دریغ نہیں کیا جائے گا۔ جوس بٹلر کی کپتانی میں انگلینڈ کی ٹیم نے ہندوستان کے خلاف T20 میچ میں فتح حاصل کی۔ اسے یہ کامیابی راجکوٹ میچ میں ملی۔ سیریز کا یہ تیسرا میچ 28 جنوری کو کھیلا گیا، جس میں انگلینڈ نے 26 رنز سے کامیابی حاصل کی۔ حالانکہ پہلے 2 میچ جیت کر ہندوستانی ٹیم اس سیریز میں اب بھی 2-1 سے آگے ہے۔ راجکوٹ میں اسٹار اسپنر ورون چکرورتی کے 5 وکٹ بھی ہندوستانی ٹیم کے کام نہ آئے۔ واضح رہے کہ ورون نے میچ میں 5 وکٹ لیے، اس کے باوجود ٹیم انڈیا کو شکست کا منہ دیکھنا پڑا۔ دراصل ہندوستانی ٹیم اور انگلینڈ کے درمیان 5 میچوں کا T20 سیریز کا تیسرا میچ کل منگل کو راجکوٹ میں ہوا۔ اس میچ میں انگلینڈ نے ٹاس ہارنے کے بعد پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے 172 رنز کا ہدف دیا۔ جواب میں ہندوستانی ٹیم 9 وکٹوں پر صرف 146 رنز بنا سکی اور میچ ہار گئی۔ میچ میں ہندوستانی ٹیم کی جانب سے ہاردک پانڈیا نے 35 گیندوں میں سب سے زیادہ 40 رنز بنائے، جبکہ ابھیشیک شرما صرف 24 رنز بنا سکے۔ ان کے علاوہ کوئی اور بلے باز 20 کا ہنسا نہیں چھو سکا۔ انگلینڈ کی جانب سے فاسٹ بالر جیمی اوورٹن نے سب سے زیادہ 3 وکٹیں حاصل کی، جبکہ جوفرا آرچر اور برائڈن کارس نے 2-2 وکٹیں حاصل کی۔
ICC کے سالانہ ایوارڈ میں ہندوستانی کرکٹ ٹیم کے تیز گیندباز جسپریت بمراہ کو ایک اہم ایوارڈ سے نوازا گیا ہے۔ ICC کی جانب سے جسپریت بمراہ کو ICC ٹیسٹ کرکٹر آف دی ایئر منتخب کیا گیا ہے۔ بمراہ نے گزشتہ سال ٹیسٹ کرکٹ بشمول بارڈر گواسکر ٹرافی بہترین کھیل کا مظاہرہ کیا تھا۔ انہوں نے ہندوستان کے علاوہ غیر ملکی سرزمین پر بھی شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کیا۔ واضح ہو کہ جسپریت بمراہ 2023 کے آخر میں پیٹھ کی چوٹ سے واپسی کے بعد 2024 میں بہترین کھیل کا مظاہرہ کرتے ہوئے ICC کرکٹر آف دی ایئر کا ایوارڈ اپنے نام کیا۔ اسی کے ساتھ آج کی خبروں کا اختتام ہوتا ہے۔ کل پھر ہوگی ملاقات نئی خبروں کے ساتھ۔ دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔